یا اللہ دولہا و دلہن کو رحمتیں محبتیں الفتیں خوشیاں عطا فرما. پروردگارہ تے محمد و آل محمد، اولیاء الہی، اصحاب بدر، شہداء بدر، مجاہدین بدر، مجاہدین کربلا، شہداء کربلا کا صدقہ ان کی زندگیوں میں برکت عطا فرما، انہیں رافتیں عطا فرما، چین عطا فرما، سکون عطا فرما، دونوں خاندانوں کے مرحومین کی مغفرت فرما، بزرگوں کو صحت و سلامتی عطا فرما، امام زمانہ کی ظہور میں تعجیل فرما، ان دونوں کی خوشبختی، سرفرازی کے لیے، خوشحالی کے لیے، چین کے لیے بلند تر صلوات. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما.